جس طرف بھی نظر جا رہی ہے صرف جلوہ ہے تیغِ علی کا. نازل کرتا ہوں, سماعت فرمائیں. سب سے اولا والا ہمارا نبی, سب سے اولا وہ والا ہمارا نبی, سب سے بالا وہ والا ہمارا نبی, سب سے اولا وہ والا ہمارا نبی, سب سے بالا وہ والا ہمارا نبی, اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی, دونوں عالم کا دولہا ہمارا نبی, دونوں عالم کا دولہا ہمارا نبی, خلق سے اولیاء, اولیاء سے رسل, خلق سے اولیاء, اولیاء سے رسول, اور رسولوں سے اعلیٰ ہمارا نبی, اور رسولوں سے اعلیٰ ہمارا نبی. کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے, کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے, دینے والا ہے سچا, دینے والا ہے سچا, دینے والا ہے سچا ہمارا نبی, دینے والا ہے سچا ہمارا نبی. سر اونچوں میں اونچا سمجھ جسے, سر اونچوں میں اونچا سمجھ جسے, سر اونچوں میں اونچا سمجھ جسے, ہے اس اونچے سے اونچا ہمارا نبی, ہے اس اونچے سے اونچا ہمارا نبی. سر اچھوں میں اچھا سمجھ جسے, سر اچھوں میں اچھا سمجھ جسے, ہے اس اچھے سے اچھا ہمارا نبی. غمزدوں کو رضا مزد دیجے کہے, غمزدوں کو رضا مزد دیجے کہے, بے قصوں کا سہارا ہمارا نبی, بے قصوں کا سہارا ہمارا نبی, بے قصوں کا سہارا ہمارا نبی, نبی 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 نبی. نبی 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 نبی
نبی نبی نبی نبی نبی نبی نبی نبی نبی نبی نبی نبی نبی نبی نبی نبی نبی نبی نبی نبی نبی نبی نبی نبی نبی نبی نبی نبی نبی نبی نبی نبی نبی نبی نبی نبی نبی نبی نبی نبی نبی نبی نبی نبی نبی نبی نبی نبی نبی نبی نبی نبی نبی نبی نبی نبی نبی نبی نبی نبی نبی نبی نبی نبی نبی نبی نبی نبی نبی نبی نبی نبی نبی نبی نبی واہ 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 یا رسول اللہ مرحبا مرحبا واہ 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 جو حضرات سڑک پہ کھڑے ہیں میں ان سے گزارش کر رہا ہوں کہ خالی کرسیوں پہ آپ اگر تشریف رکھتے تو آپ کی بڑی نعرہ آ جائیے آپ کو معلوم نعرہ تکبیر اس شخصیت کی آمد نعرہ رسالت آ جائیے علمائے اہل سنت مسلک اعلی حضرت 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 عشق محبت عشق عشق محبت عشق محبت پیار بستی بستی قریا علم قصور فیض ہم سب کی بخشش کا ذریعہ کون بنا مہمان کعبہ خلیفہ حضور تاج الشریعہ خلیفہ حضور تاج الشریعہ حضرت العلامہ حضرت علامہ مولانا مفتی غلام جیلانی رضوی صاحب قبلہ واہ واہ حضرات محترم آپ کے معزز مہمان تشریف لا چکے ہیں انشاءاللہ تبارک آپ حضرات مسلم کا خوبصورت خطاب سننے کی سعادت حاصل کریں گے آپ لوگ جو کھڑے ہیں اگر آپ حضرات سے بند پڑے تو آپ حضرات ادھر تشریف لے آئیں میں نے ابھی پڑھا اوڑا نہیں ہے دوست میں نے ابھی پڑھا نہیں ہے نہ آپ نے سنا ہے نہ میں نے پڑھا ہے نہ آپ نے پڑھوایا ہے صحیح بات ہے آنے جانے کا راستہ چھوڑ دیا کی بھلے ظاہر ہے اپنے بھائیوں کے درمیان رہوں گا تو اپنے بھائیوں سے ہی سیکھوں گا نبی الحمدللہ یہ وہ ذات ہے جس ذات کو ساری دنیا ذیغم رضویت ناشر مسلک اعلی حضرت قاطع شرک و بدعت اور بالخصوص آفت جان